چہلم پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے امام حسین کی کربلا میں دی گئی بے مثال شہادت کے 40ویں دن منایا جاتا ہے۔ انہیں شردھانجلی دینے کا یہ ایک غمزدہ دن ہوتا ہے جو 10 محرم کے بعد دوسرا سب سے بڑا غمزدہ دن مانا جاتا ہے۔ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے انوسار امام حسین کو شردھانجلی دینے کے لیے چہلم کے دن کربلا میں دنیا کا سب سے بڑا جماوڑا ہوتا ہے۔ 2014 میں یہ 25 ملین کے لگ بھگ تھا اور آج موجودہ اس سال 2017 میں یہ 110 دیشوں سے آئے ہوئے لوگوں کا جماوڑا نیوز کے انوسار 75 ملین ہو چکا ہے۔ آشچریہ جنک بات یہ ہے کہ اس دیش کی جن سنکھیا 4.25 کروڑ ہے۔ یہاں لوگ فری میں آنے والے تیرتھ یاتریوں کو پھل میوے دودھ جوس کھانے کا انتظام سواگت کے طور پر فری میں کرتے ہیں۔ اتیتھی ایئرپورٹ یعنی نجف سے 90 کلومیٹر کی پیدل یاترا کرتے ہیں۔ نجف سے کربلا راستے میں عراقی اور آئے ہوئے دور دراز کے لوگ ان کی سیوا میں لگے رہتے ہیں۔ بڑے بڑے علماء بڑے بڑے عالم دین ان لوگوں کے پیروں کو صاف کرتے ہیں اور پیار محبت کی ایسی مثال شاید ہی کہیں دیکھنے کو ملے۔ یوں تو ہر دیش میں پورن سمجھتے ہوئے وہاں ہر مدد دیتا ہے، وہیں ایران نے بھی اس ورش دنیا کے سب سے بڑے جماوڑے ہیتو سرکشا کے لیے 50 ہیلی کاپٹر 72 کروڑ پانی کی بوٹل 9000 ٹن چاول 9000 ٹن سبزی دمائیں آدی بھیجی ہیں۔ مانیتا ہے کہ چہلم کے دن آسمان کے سبھی فرشتے بھی کربلا میں درشن کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ سچ ہے کربلا پرتھوی کا سورگ ہے اور انسانیت کو بچانے والے حسین اس سلطنت کے بادشاہ ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اسے شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں۔